پاکستان کے سابق صدر آصف علی زرداری نے اپنے آبائی شہر نواب شاہ پارٹی کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا، مجھے پہلے بھی سیاسی بنیادوں پر جیل بھیجا گیا ہے اور اب بھی مجھے پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اگر جیل جانا پڑا تو میں خود جیل جاؤں گا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف اور موجودہ وزیر اعظم عمران خان ڈیل کے تحت اقتدار میں آئے ہیں اور اب موجودہ وزیر اعظم کشکول لے کر دنیا میں گھوم رہے ہیں۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا، میرا گورنمنٹ سے کوئی جھگڑا نہیں، میں ہر حال میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے مشن کو جاری رکھوں گا۔ ہنا صدف 25 نیوز۔